عمر کی جو ٹریل زمیندار پنجویں آڈی جو مون سپریم کورٹ میں افتاح چودھری صاحب ہو جو سپریم کورٹ میں اصل حکم میں فیصلہ ملو ہو باقاعدے جو لکھی ڈنو ہو چودھری صاحب جج سپریم کورٹ باقاعدہ لکھن ہو تو کوچڑی کے پانی سے پہنچنا کھپے اج تائیں مجھے 16 مہینہ تھے بجلی اے سی صاحب اپنے صاحب آئے تو مجھے اکر یہ چی تو سپلے فارم رکھنا ہے اصل خبر پہ تو زمیندار آئی یا کون آئی یہ الفاظ اصل پانی آئے بالکل آئے سب کچھ آئے پر پانی وکامے پہ پانی وکامے پہ پانی کا چور ہے اصل سمری کے تھے ہیٹ پوچھ میں پانی کھلو نہ ہے تو اسی کپڑا دھوئی صاف کر دو ہیٹ پانی بہ پہ پیسہ نہ ملن جلے ڈالر نہ ملن تاج پور سب ڈویژن میں 21 جی آئے 21 لکھ روپیہ ہفتوں تو ملے 21 لکھ روپیہ ہفتوں ایس ڈی او کمائے تو ان پانی آئے کیا سمری کے زمیندار پانی نہ آئے تو اصل پیسوں نہ آئے اصل اٹو نہ آئے اصل کپڑوں لٹو نہ آئے چھائے اپنے صاحب مجھے خود جواب ڈنا تو تو زمیندار کون ہے ستے بار میں نقل کریا پانی ڈالی ایسی روہنی کینال جو یہ جواب ڈے آؤں زمیندار نے مجھے 1600 ایکڑ زمین میں مائٹ کیا اسی 4 انچ چمت ہے جگہ پیسہ دانی نے 25 لکھ 30 لکھ آفیسر کے دین تھا باقی نہیں دے تو وہ زمیندار ہے باقی آؤ جو 1600 ایکڑ زمین زمیندار ہے وہ زمیندار کو نقل کھڑی جائے مہربانی کرے جس نے سائیں پانی نہ ڈو جس نے سائیں مطالبہ نہ مانا مرن کھڑی تائیں اسی بمانو مسلمان کے بچے آئے جگہ تے پاک آئے ساڑے اہل کے دفنائی دا دی ہتھی مہربانی کرے سائیں پانی مطالبہ تو منجے اے سی دو سیکیٹری دو پانی تے مانا نہ سائیں پانی دیتا انشاءاللہ انشاءاللہ.